آج 16 ذوالقعدہ قطب دکن حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عرس شریف ہے، ان کی سیرت پر کچھ ارشاد فرما دیں۔ یہ اچانک مجھ سے کہا گیا، میرے لیے یہ سعادت ہے اور یہاں پر جو لوگ حاضر ہیں اور جو لوگ یہ پروگرام سن رہے ہیں ان کے لیے یہ سعادت ہے کہ ہم ان کو یاد کریں اور ان کی سیرت کے سلسلے میں سر تک مجھے کچھ مستحکم نہیں، لیکن اتنا ضرور معلوم ہے کہ اولیاء کرام نے حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا بڑا مقام ہے، اور ہم اہل سنت والجماعت کی یہ پہچان ہے اور یہ ہماری سعادت ہے اور یہ ہمارا ہی حصہ ہے کہ ہم ان کے نیاز مند ہیں اور ان کا کرم خاص اور اولیاء کی دستگیری اور مشکل کشائی ہمارے شامل حال ہے۔ جو لوگ ان کو نہیں مانتے، اس دنیا میں کرم عام رحمت ان اولیاء کے ذریعے سے ان پر بھی ہے، لیکن آخرت میں اولیاء کی دستگیری اور مشکل کشائی اور ان فقراء کی نیاز مندی جن کے بارے میں حدیث میں آیا کہ کل قیامت کے دن ان کی دولت ہوگی، وہ ہمارا ہی